علامه آیت‌الله خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ قرآن مجید ایسی نعمت عظمہ ہے کہ انسان اگر اپنی پوری عمر ایک سجدہ شکر میں گزار دے تو حق شکر ادا نہیں ہو سکتا. ایسی عظیم نعمت ہے قرآن. اور قرآن مجید نے جو محبت اور رحمت اور مودت کا درس دیا ہے دنیا کی کسی کتاب میں ویسا محبت اور مودت اور رحمت کا درس نہیں ملتا.